یوزڈ مشینری کے پرزے استعمال کیے جاتے ہیں، پاور سٹیئرنگ میں موٹر استعمال ہوتی ہے، اسی طرح بسوں کے اندر بیٹری پہ چلنے والی موٹرز استعمال ہوتی ہے، انہیں نکالنے کے بعد ہم واٹر پمپ کے اندر وہ موٹر استعمال کرتے ہیں۔ ہمارے علاقے میں بجلی کی سہولت میسر نہیں ہے اور ہم 5 سال سے اسے سولر سے فائدہ اٹھا رہے ہیں، سولر پمپ سے۔ ابھی جی پہلے پٹرول تو ڈیزل چلتا سی، بڑی مشکل سی، ہوں ابھی سولر کے نال بٹن دبائی دا تے اپنا جلدی جلدی پانی ساڈے آ استعمال کرتے ہیں، بہت آسانی ہو گئی۔ سب جب یہ پمپ سولر بیٹری پہ چلتا ہے تو اس کے لیے نہ گورنمنٹ پاکستان کو ڈیزل پٹرول امپورٹ کی ضرورت ہوتی ہے،